لیا میں بھکر سے سپلائی کیے جانے والا موزرے صحت گوشت تھانہ کروڑ پولیس نے پکڑ لیا۔ موزرے صحت گوشت کار کی ڈگی میں چھپایا گیا تھا، تین ملزمان گرفتار۔ لیا میں بھکر سے سپلائی کیے جانے والا موزرے صحت گوشت تھانہ کروڑ پولیس نے پکڑ لیا۔ موزرے صحت گوشت کار کی ڈگی میں چھپایا گیا تھا، تین ملزمان گرفتار۔ لیا میں بھکر سے سپلائی کیے جانے والا موزرے صحت گوشت پکڑا گیا۔ تھانہ کروڑ پولیس نے آج کامیاب کارروائی کرتے ہوئے کروڑ شہر کے قریب ناکہ لگا کر ایک کار کو روکا۔ کار کی تلاشی کے دوران اس کی ڈگی سے 6 من موزرے صحت گوشت برآمد ہوا۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے کار میں سوار 3 ملزمان گرفتار کر لیے اور کار بھی اپنے قبضے میں لے لی ہے۔ ابتدائی تفتیش میں بتایا گیا ہے کہ گوشت بھکر اور لیا میں سپلائی کیا جاتا تھا اور گوشت کی دکانوں پر سپلائی کر کے عوام کو یہ موزرے صحت گوشت کھلایا جاتا تھا۔ اکثر گوشت مردہ جانوروں کا تھا اور بدبودار تھا۔ پولیس نے 3 ملزمان گرفتار کر کے مزید تفتیش شروع کر دی۔ مزید خبروں کے لیے ہمارے ساتھ رہیں اور دیکھتے رہیں ہمارا یوٹیوب چینل پی کے نیوز۔